आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो इस्तग़फ़ार के हवाले से है। अगर आप इस तरीक़ाकार से रोज़ाना 1200 मरतबा इस्तग़फ़ार करते हैं और वो कौन-सा इस्तग़फ़ार है जिसके करने से आपको फ़ौरी फ़ायदा हासिल होता है। इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में मैं आपसे मुकम्मल ज़िक्र करूँगी इस्तग़फ़ार के वाक़यात, उससे फ़ायदा उठाने वालों के सच्चे वाक़यात भी इसमें शामिल करूँगी। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है। उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि जितने भी मेरे सुनने वाले हैं, वो एक मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह कहकर कमेंट बॉक्स में डन लिख दीजिए। इस्तग़फ़ार जब इंसान करता है तो फिर उसकी जो आवाज़ होती है वो सिर्फ़ आवाज़ नहीं होती, बल्कि वो आवाज़ दिल से निकलती है और जो दिल से निकले वो दिलों पर असर करती है। आज हम बात करेंगे इस अमल की जो गुनाहों को मिटा देता है, जो दिलों को सुकून देता है, जो रिज़्क़ में कुशादगी लाता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे इस्तग़फ़ार की। इस्तग़फ़ार का मतलब है अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी माँगना, तौबा करना और अल्लाह की रहमत की उम्मीद रखना। कुरान करीम में सूरह नूह की आयत नंबर 10 ता 12 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, फ़कुल तस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारन युरसिलस समा अलैहिम मिदरारन व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीना व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। तो मैंने कहा अपने रब से मुआफ़ी मांगो, बेशक वो बड़ा बख्शने वाला है। वो तुम पर आसमान से खूब बारिशें बरसाएगा, वो तुम्हें माल और औलाद से नवाजेगा, वो तुम्हारे लिए बागात बनाएगा और नहरें जारी करेगा। इस्तग़फ़ार न सिर्फ गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया है, बल्कि बारिश, रिज़्क़, औलाद, सुकून और बरकत का सबब भी बनता है। सूरह ज़मर की आयत नंबर 53 में अल्लाह करीम फरमाते हैं, कुल या इबादियल्लज़ी असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा जमीआ। कह दो, ए मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की है, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, बेशक अल्लाह सब गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है। हदीस मुबारका में इसकी तायद में फरमाया गया है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अल्लाह ताला को अपने बंदे की तौबा पर उस वक्त भी खुशी होती है जब वो गुनाहों से तौबा करता है। रोज़ाना 70 से 100 मरतबा इस्तग़फ़ार करने के हवाले से हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक रिवायत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िक्र की जाती है कि मैं दिन में 70 मरतबा, और दूसरी एक रिवायत में ज़िक्र किया गया है कि 100 मरतबा से ज़्यादा अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार और तौबा करता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स इस्तग़फ़ार को अपना मामूल बना ले, अल्लाह ताला इसे हर तंगी से निजात दे देता है और हर गम से खलासी अता फरमाता है और इसे ऐसी जगह से रिज़्क़ में देता है जहाँ से इसका गुमान भी नहीं होता है। तो अब इस्तग़फ़ार के क्या फ़ायदे हैं? सबसे पहले गुनाहों की मुआफ़ी, रिज़्क़ में कुशादगी, दिल का सुकून, दुआओं की कबूलियत, बारिश और औलाद जैसी नेमतें। तो आज हम इस्तग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएँगे, लेकिन उससे पहले चंद लोगों के वाक़यात जो ईमान अफ़रोज़ होंगे, उनको सुन लेते हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल का एक वाक़या ज़िक्र किया जाता है कि एक मर्तबा इमाम अहमद बिन हम्बल सफ़र में थे। इन्होंने एक मस्जिद में रात गुज़ारने की कोशिश की, लेकिन वहाँ के निगरान ने इजाज़त नहीं दी। वो करीब की एक बेकरी के सामने बैठ गए। बेकर ने इमाम अहमद को जगह दी और ख़ुद काम में मशगूल हुआ। इमाम साहब ने देखा कि वो मुसलसल इस्तग़फ़ार करता जा रहा था। इन्होंने पूछा, क्या तुम्हें इस्तग़फ़ार से कोई फ़ायदा भी हुआ है? बेकर ने जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी दुआ मांगी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी दुआ मांगता हूँ कबूल होती है, सिवाय एक दुआ के। इमाम अहमद ने पूछा, वो कौन सी है? बोला, मैं चाहता था कि इमाम अहमद बिन हम्बल से मेरी मुलाकात हो जाए। इमाम अहमद ने फरमाया, अल्लाह ने तुम्हारी दुआ की कबूलियत के लिए मुझे तुम्हारे दरवाजे तक भेज दिया है। इस्तग़फ़ार वो कुंजी है जो नामुमकिन को मुमकिन बना देती है। इसी तरह एक शख्स हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और शिकायत की कि उसका रिज़्क़ तंग है। आपने फरमाया, इस्तग़फ़ार कसरत से किया करो। दूसरा आया, औलाद ना होने की शिकायत की। आपने फरमाया, इस्तग़फ़ार किया करो। एक और आदमी आया, बारिश ना होने की शिकायत की। आपने फरमाया, इस्तग़फ़ार किया करो। लोगों ने पूछा, आप हर मसले का हल इस्तग़फ़ार क्यों बताते हैं? आपने फरमाया, मैंने कुरान में सूरह नूह की आयत पढ़ी, अपने रब से मुआफ़ी मांगो, वो तुम पर आसमान से बारिश बरसाएगा, माल और औलाद देगा। एक खातून का सच्चा वाक़या ज़िक्र किया जाता है। वो पाकिस्तान की एक नेक खातून थी।
12 سال سے بے اولاد تھیں۔ انہوں نے کسی بزرگ سے روزانہ 1000 مرتبہ استغفار پڑھنے کا وظیفہ لیا۔ انہوں نے اس کو معمول بنا لیا۔ چند مہینوں بعد وہ خوشخبری سننے میں کامیاب ہوئی۔ اللہ نے قسم کھا کر انہوں نے قسم کھا کر کہا، مجھے یقین ہے یہ اللہ کا کرم میرے اوپر استغفار کی بدولت ہوا ہے۔ ایک شخص پر لاکھوں روپے کا قرض تھا۔ وہ ہر طرف سے مایوس ہو چکا تھا۔ اس نے روزانہ 500 مرتبہ استغفار پڑھنے کا عہد کیا۔ کچھ ہی دنوں میں ایسا اسباب بن گیا کہ اس کے قرض بھی اتر گئے اور اللہ نے نیا کاروبار بھی عطا فرما دیا۔ ایک بار صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ تو معصوم ہیں، پھر بھی دن میں 70 بار سے زیادہ استغفار کرتے ہیں۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو ایسا نہیں ہے کہ آپ گنہگار ہیں تبھی آپ استغفار کریں گے۔ اللہ کی کرم نوازیوں کے لیے، رزق کی کشادگی کے لیے، موسلا دار بارشوں کے لیے، رحمتوں کے لیے، اولاد کی چاہت کے لیے بھی آپ استغفار کر سکتے ہیں۔ استغفار کیوں ضروری ہے اس کو جان لیجیے۔ کیونکہ ہم انسان ہیں اور انسان خطا کار ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر انسان خطا کار ہے اور بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کرے۔ چونکہ ہم روزانہ جانے انجانے میں گناہ کرتے ہیں، لہٰذا ہمیں روزانہ اللہ سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے۔ دوسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ کو توبہ کرنے والے بندے پسند ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو اور پاک صاف رہنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اللہ کی محبت حاصل کرنے کا ایک راستہ استغفار بھی ہے۔ اس کے علاوہ استغفار رزق، سکون اور برکت کا دروازہ ہے۔ قرآن کریم میں نوح کی جو آیت میں نے آپ سے جو سورہ نوح کی آیت ذکر کی، اس میں اللہ تعالیٰ نے استغفار کو مال، اولاد اور بارش کا ذریعہ بتا دیا۔ یعنی استغفار صرف گناہوں کی معافی نہیں بلکہ دنیاوی نعمتوں کا ذریعہ بھی ہے۔ اس کے علاوہ استغفار دل کو سکون دیتا ہے۔ جب انسان گناہ کرتا ہے تو دل بوجھل ہوتا ہے۔ استغفار کرنے سے دل ہلکا ہوتا ہے اور انسان کے اندر روحانی سکون بھی پیدا ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کثرت سے استغفار کرے، اللہ اس کی ہر تنگی کو آسانی میں بدل دیتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص سچے دل سے استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے خلاصی عطا فرماتا ہے۔ اب روزانہ 1200 مرتبہ استغفار کا وظیفہ میں آپ سے ذکر کرنا چاہوں گی کہ اس کو آپ نے کس طرح سے کرنا ہے۔ روزانہ کم از کم 1200 مرتبہ استغفار یعنی استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یا اگر آپ کو یہ استغفار تھوڑا لینتھی لگتا ہے، لمبا لگتا ہے، تو آپ صرف استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ عمل آپ فجر کی نماز کے بعد یا رات کے پرسکون وقت میں جب آپ بستر پر لیٹے تب یا تہجد میں بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں، یا دن میں کسی بھی وقت جب آپ کو وقت ملے آپ تب بھی اس کو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خواتین ایام مخصوصہ میں بھی اس کو پڑھ سکتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو عام دنوں میں پڑھیں، آپ ان ایام میں بھی ان کو پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ ذکر ہے اور دعا ہے اور اس کو کرنا جائز ہے۔ 1200 مرتبہ استغفار کی فضیلت کے حوالے سے امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کثرت سے استغفار کرنے والا شخص دنیا اور آخرت کی تنگیوں سے حفاظت میں آ جاتا ہے۔ بزرگوں کا مجرب عمل بھی یہی رہا ہے۔ اکثر اولیاء اور بزرگان دین کم از کم دن میں 1000 مرتبہ استغفار کو معمول میں رکھتے تھے۔ انہوں نے فرمایا، جو شخص روزانہ 1200 مرتبہ استغفار کا معمول بناتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سینے سے غم، دل سے خوف اور زندگی سے تنگی کو نکال دیتے ہیں۔ تو آپ نے 1200 مرتبہ اگر آپ نے استغفار پڑھنا ہے تو یہ آپ کو ایک روحانی طاقت دے گا۔ نہ بہت زیادہ ہے، نہ تھکا دینے والا ہے، نہ اتنا کم ہے کہ اثر میں کمی آئے۔ یہ عدد دل کو مسلسل اللہ کی طرف متوجہ رکھتا ہے اور دماغ کو، دل کو یکسو کر دیتا ہے۔ ایک خاتون نے بتایا کہ اس کے شوہر بے روزگار تھے، گھر میں تنگ دستی تھی، وہ خود بھی بیمار رہتی تھی۔ کسی نے مشورہ دیا روزانہ 1200 مرتبہ استغفار پڑھیں۔ انہوں نے یقین سے پڑھا، اللہ تعالیٰ نے اس عمل کی برکت سے اس کے شوہر کو نوکری دی، اس کی طبیعت سنبھلی، قرض اترا اور سب سے بڑی بات، اس کے گھر میں سکون آ گیا۔ یہ سب کچھ کہتی ہیں کہ یہ سب کچھ میں نے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے جو استغفار کیا تھا اس کے وسیلے سے ہوا ہے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید بھی ہے اس کے حوالے سے، تو آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھنا ہے۔ 1200 مرتبہ استغفار کریں، پھر اس کے بعد مکمل دل سے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، یا اللہ میرے ظاہر اور باطن گناہوں کو معاف فرمائیے، میرے رزق میں برکت عطا فرمائیے، میری اولاد اگر نہیں ہے تو اولاد کے حوالے سے دعا کر لیجئے، نہیں تو اپنی اولاد کی فرما برداری کے حوالے سے دعا کر لیجئے۔ اکثر جو نافرمان اولاد کے حوالے سے بھی استغفار کا ذکر کیا جاتا ہے۔ صحت اور زندگی میں بہتری عطا اللہ تعالیٰ سے مانگ لیجئے،
اور اللہ تعالیٰ کو کہیے کہ مجھے اپنے رضا والے راستے پر اللہ کریم چلا دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اس کو ضرور جو ہے وہ آپ نے اس پر عمل کرنا ہے۔ روزانہ کم از کم 1200 مرتبہ استغفار پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کے بگڑے ہوئے کام انشاءاللہ سیدھے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ اس کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنائیے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔